मॉनसून बारिशों का 7वां स्पेल गजब ढाने लगा। स्वाबी के वलावड़ी गांव में क्लाउड बर्स्ट से 15 अफराद की जान चली गई। 12 से जायद घर सैलाबी रैले में बह गए। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक स्वाबी के पहाड़ी इलाके में लैंड स्लाइडिंग भी हुई। आज़ाद कश्मीर में मूसलाधार बारिश जबकि मुमकिन सैलाब और क्लाउड बर्स्ट के पेश नज़र इंतजामिया हाई अलर्ट। मरी में तेज बारिश के बाइस लैंड स्लाइडिंग। झीका गली से मुल्हिका रोड ट्रैफिक के लिए बंद। कोयटा में खुदकुश बमबार तैयार करने वाला लेक्चरार गिरफ्तार। हसास इदारों ने 14 अगस्त को बलोचिस्तान में खुदकुश हमला नाकाम बना दिया। निजी यूनिवर्सिटी के लेक्चरार डॉक्टर उस्मान काजी ने कोयटा रेलवे स्टेशन पर हमले में सहूलतकारी का एतराफ़ कर लिया। कहा कालदम BLA के रहनुमा हर बियार मरी की तरफ से अहदाफ बताए जाते थे। दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए टेलीग्राम एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते थे। रियासत के साथ गद्दारी करने पर शर्मिंदा हूँ। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा मुनज़्ज़म अंदाज में पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। महरूमियों की जो दास्तानें सुनाई जाती हैं उनमें कोई भी सच्चाई नहीं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत कराची और हैदराबाद के तरक्याती मंसूबों पर इजलास। कराची में 6 मेगा स्कीम्स और हैदराबाद में 3 नई स्कीम्स पर काम जारी है। इजलास में ब्रीफिंग। वज़ीर आला की तरक्याती मंसूबों को बर वक्त मुकम्मल करने की हिदायत। कहा कराची में तरक्याती कामों का जायजा लेने खुद जाऊंगा। सहाफ़ी खावर हुसैन के वरसा ने मुबैना खुदकुशी पर सवाल उठा दिया। खावर हुसैन के अहले खाना अमरीका से कराची पहुंच गए। भाई की दरख्वास्त पर हैदराबाद लियाकत यूनिवर्सिटी हस्पताल में दोबारा पोस्टमार्टम किया गया। खावर हुसैन के भाई, वालिद और वालिदा जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सांकड़ पहुंचे। खावर हुसैन के वालिद का कहना था मेरा बेटा बहुत दलेर इंसान था, वो अपने आप को गोली नहीं मार सकता, ये कत्ल है। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का कहना है कि वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं, असल हक़ाइक़ सामने लाए जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सैलाब से जाम बहक अफराद के वरसा के लिए इमदादी पैकेज 10 से बढ़ाकर 20 लाख कर दिया। बैरिस्टर सैफ ने कहा सैलाब मुतासरीन को खुसूसी पैकेज के तहत मुआवज़ों की अदायगी की जा रही है। तमाम अजला को 85 करोड़ रुपए जारी कर दिए। तमाम मुतासरा अजला में इमदादी चेक्स की तकसीम आज से शुरू होगी। मुश्किल घड़ी में सूबाई हुकूमत सैलाब मुतासरीन के साथ शाना बशाना खड़ी है। गिलगित बल्तिस्तान के सैलाब मुतासरीन को तिबी सहूलियात की फराहमी के लिए ज़रूरी अद्वियात और तिबी सामान का स्टॉक रवाना। NDMA की दरख्वास्त पर वजारत सेहत ने तिबी सामान C-130 तैयारी के जरिए भेजा। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने कहा वजारत सेहत सैलाब मुतासरीन को हंगामी तिबी इमदाद की फराहमी के लिए पुरज़्म है। बर वक्त और मौसर तिबी इमदाद को यकीनी बनाने के लिए हर इक़दाम किए जाएंगे। पाकिस्तान और भारत में जंगबंदी पर मुसलसल नज़र है। जंगबंदी बरकरार रखना आसान नहीं, ये हमेशा पेचीदा और चैलेंजिंग होता है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का इंटरव्यू। कहा जंगबंदी तब ही मुमकिन है जब दोनों फरीक आपस में लड़ाई रोकने पर रज़ामंद हो। हमारा मकसद सिर्फ मुस्तकिल जंगबंदी नहीं बल्कि अमन मुआहिदा है ताकि मज़ीद जंग ना हो। हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे पास ऐसा सदर है जिसने अमन को तरजीह बनाया। हमने कंबोडिया, थाईलैंड में अमन देखा। हम दुनिया भर में अमन के लिए हर मौके का फ़ायदा उठाएंगे। जहाज़ों की हमारे पास वीडियोस मौजूद हैं जिसमें वो गिरे हुए हैं। इस जंग के जीतने में जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनका किरदार इतना इम्पोर्टेंट है। हमारे पास उनकी एक एक चीज़, एक एक उनके फैसले, एक एक उनका पेपर इनके पास एडवांस में पहुंचा होता है। भारत के तबाह 6 तैयारों की वीडियोस हमारे पास है। फैसला किया था सबूत मिलने तक भारतीय जहाज गिराने का ऐलान नहीं करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का तकरीब से खिताब। कहा भारत के खिलाफ हमने तमाम अहदाफ हासिल किए।
مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا بھرپور جواب دیا۔ بھارت کے خلاف کامیابی میں انٹیلیجنس ایجنسیز کا اہم کردار ہے۔ بھارت کی تمام منصوبہ بندی وقت سے پہلے ہمیں پتہ چل جاتی تھی۔ بھارتی ڈرامے کی پیچھے اجیت دوول اور امیت شاہ تھے۔ یہ دونوں بھارت کو لے ڈوبیں گے۔ بھارت نے ہماری ایک ایئر بیس پر 7 میزائل داغے، ایک بھی اندر نہیں گرا۔ بھارت کھلے عام پاکستان میں دہشت گردی کرا رہا ہے۔ معاشی استحکام کے لیے پرائیویٹ سیکٹر کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ کارپوریٹ سیکٹر کی کمی محسوس کی جا رہی ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا عملی زندگی میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا، محنت کو شعار بنانا ہوگا۔ معیشت کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے دورہ جاپان کا آغاز۔ آج یوکوہاما میں مصروف دن گزاریں گی مریم نواز۔ جدید ترین کیبل کار ایئر کیبن کا جائزہ لیں گی۔ یوکوہاما کی واٹر اینڈ سیوریج فیسلٹی کا دورہ شیڈیول میں شامل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب جاپان میں مقیم پاکستانی کمیونٹی سے بھی ملاقات کریں گی۔ یوکوہاما کے میئر مریم نواز اور وفد کے اعزاز میں ظہرانہ دیں گے۔ پنجاب کے سرکاری اور نجی اسکولوں اور کالجز میں گرمی کی چھٹیاں ختم۔ اسکول اور کالجز میں میٹرک اور انٹر کی کلاسز کا آغاز ہو گیا۔ پہلی سے 8ویں جماعت تک اسکول 1 ستمبر سے کھلیں گے۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کے مطابق چھوٹی کلاسز کی چھٹیوں میں اضافہ موسمی صورتحال دیکھ کر کیا۔ قومی توانائی ضرور پورا کرنے میں اہم سنگ میل عبور۔ بلوچستان کے ضلع جھلمکسی میں گیس منصوبے کا کامیاب آغاز۔ OGDCL نے جھلمکسی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کامیابی سے مکمل کر لیا۔ منصوبے سے یومیہ حاصل ہونے والا 14 ملین مکعب فٹ گیس کو سسٹم میں شامل کر لیا۔ روزانہ 45 بیرل خام تیل بھی حاصل کیا جا رہا ہے۔ روس یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے آج وائٹ ہاؤس میں بڑی بیٹھک لگے گی۔ برطانیہ، فرانس، جرمنی، اٹلی سمیت یورپی ممالک کے سربراہان آج صدر زیلنسکی کے ہمراہ واشنگٹن جائیں گے۔ صدر ٹرمپ سے ملاقات میں الاسکا مذاکرات میں سامنے آنے والی تجاویز پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ امریکی خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف نے دعویٰ کیا روس ایسے معاہدے پر دستخط کرے گا جس کے تحت وہ کسی یورپی ملک پر حملہ نہیں کرے گا۔ امریکہ اور یورپی اتحادی یوکرین کو نیٹو کے آرٹیکل 5 جیسی سیکیورٹی ضمانتیں دے سکتے ہیں۔ روسی صدر نے بھی رضامندی ظاہر کر دی۔ صدر پیوٹن کی رضامندی گیم چینجر ہے۔ صہیونی ریاست کا فلسطینیوں کی بے دخلی کا گھناؤنا منصوبہ، لاکھوں فلسطینیوں کو زبردستی جنوبی غزہ منتقل کرنے کا اعلان۔ اسرائیلی آرمی چیف نے بھی غزہ پر قبضے کے منصوبے کی منظوری دے دی۔ اپنے بیان میں کہا غزہ پر حملوں کی شدت میں اضافہ کیا جائے گا، علاقے پر دوبارہ قبضہ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جائے گا۔ اسرائیلی شہری جنگ سے تنگ آ گئے، غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ لے کر سڑکوں پر نکل آئے۔ ملک گیر ہڑتال اور احتجاج کی کال پر تل ابیب سمیت مختلف شہروں میں مظاہرے۔ فوجی ہیڈ کوارٹرز کے باہر پرتشدد احتجاج، مظاہرین آگ لگا کر اہم شاہراہیں بند کر دیں۔ اسرائیلی پولیس کی پانی کی توپوں سے مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش، 38 افراد کو گرفتار کر لیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا جنگ بندی کا مطالبہ کرنے والے حماس کے خاتمے کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ غزہ میں جاری اسرائیلی بربریت نے مزید 57 فلسطینیوں کی زندگیاں اجاڑ دیں۔ اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے امداد کے منتظر 38 فلسطینی شہید۔ جبالیہ میں گھر والوں کے لیے پانی لانے والی بچی کو ڈرون سے نشانہ بنانے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ الاہلی اسپتال پر بھی بمباری، خوراک کی کمی کے باعث مزید 11 فلسطینی دم توڑ گئے۔ غذائی قلت سے اموات کی تعداد 251 ہو گئی۔ قومی اسکواش پلیئر اشرف عرفان نے امریکہ میں ہونے والا جونز کریک اوپن اسکواش ٹورنامنٹ جیت لیا۔ فائنل میں اشرف نے ملیشین پلیئر نیتن کیوے کو شکست دی۔ اشرف عرفان نے ٹائٹل کے ساتھ $12,000 انعامی رقم بھی اپنے نام کی۔
اور ملک بھر میں شجرکاری مہم کا آغاز 4 کروڑ 10 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کی عوام سے شجرکاری مہم میں بھرپور حصہ لینے کی اپیل۔ اپنے پیغامات میں کہا ملک کو موسمیاتی تبدیلیوں کے شدید خطرات کا سامنا ہے۔ قوم کی بھلائی اور ترقی اس کے جنگلات اور قدرتی ماحول کے تحفظ پر منحصر ہے۔ موجودہ حالات کے پیش نظر شجرکاری مہم کی کامیابی ناگزیر ہے۔